خواتینوں حضرات، ہم نے شدت اور جانی نقصان کے اعتبار سے تاریخ کے خطرناک اور بدترین زلزلوں پر مبنی ایک ویڈیو تیار کی ہے، تو آئیے دیکھتے ہیں یہ ویڈیو۔ 23 جنوری 1556، ناظرین تاریخ کا بدترین زلزلہ چین میں 23 جنوری 1556 کو آیا تھا۔ اس زلزلے میں 830,000 افراد لقمہ اجل بن گئے تھے۔ اس زلزلے کی ریکٹر سکیل پر شدت 8 ریکارڈ کی گئی تھی۔ زلزلے سے متاثرہ علاقوں کے تقریباً تمام مکان تباہ ہو گئے تھے اور بہت سے علاقوں میں ایک دیوار بھی سالم نہیں بچی تھی۔ 12 جنوری 2010، ہیٹی میں 2010 میں آنے والا زلزلہ بھی تباہی کی المناک داستانیں رقم کر گیا تھا۔ اس زلزلے میں کم از کم 3,16,000 افراد ہلاک ہوئے اور 3,00,000 سے زیادہ زخمی ہوئے۔ ریکٹر سکیل پر اس کی شدت 7 بتائی جاتی ہے۔ اس زلزلے سے جنوبی ہیٹی اور پورٹ اوپرینس ایریا کو سب سے زیادہ نقصان پہنچا تھا۔ یہاں پر 97,294 گھر تباہ ہوئے اور تقریباً 2,00,000 گھروں کو نقصان پہنچا تھا، جبکہ تقریباً 13,00,000 افراد بے گھر ہو گئے تھے۔ ناظرین 27 جولائی 1976 کو چین میں ایک خوفناک زلزلہ آیا۔ اس زلزلے میں سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 2,42,769 افراد جان کی بازی ہار گئے تھے۔ تاہم غیر سرکاری اعداد و شمار کے مطابق اس زلزلے میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 6.5 لاکھ سے زیادہ، جبکہ تقریباً 8,00,000 افراد زخمی ہوئے تھے۔ خواتین و حضرات، اس زلزلے نے چین کے دارالحکومت بیجنگ تک کو تباہ کر دیا تھا۔ خواتین و حضرات، 26 دسمبر 2004 کو انڈونیشیا میں ایک خوفناک زلزلہ آیا۔ انڈونیشیا کے جزیرے سماٹرا پر آنے والے اس زلزلے کو 1900 کے بعد آنے والا تیسرا بڑا اور 1964 میں الاسکا میں آنے والے زلزلے کے بعد سب سے بڑا زلزلہ قرار دیا جاتا ہے۔ زلزلے اور سونامی جس سے انڈونیشیا سمیت جنوبی ایشیا اور مشرقی افریقہ کے بہت سے ممالک کو نقصان پہنچا تھا۔ اس زلزلے میں 2,27,898 افراد ہلاک ہوئے یا لاپتہ ہو گئے تھے، جبکہ تقریباً 17,00,000 بے گھر ہو گئے تھے۔ ریکٹر سکیل پر اس زلزلے کی شدت 9.1 بتائی جاتی ہے۔ 16 دسمبر 1920، یہ چین کے علاقے ننگ سیا میں 7.8 شدت کے اس زلزلے میں 2,00,000 افراد ہلاک ہو گئے تھے، اور صرف ہائی اون کاؤنٹی میں 73,000 سے زیادہ افراد جان کی بازی ہار گئے تھے۔ لانج اور ہوئنگ کے شہروں میں تقریباً تمام مکان مکمل طور پر تباہ ہو گئے تھے، جبکہ باقی 7 صوبوں کو شدید نقصان پہنچا تھا۔ یہ خوفناک زلزلہ مغرب میں کانسو زلزلے کے نام سے مشہور ہے۔ 1 ستمبر 1923، خواتین و حضرات، یہ جاپان میں آنے والا ایک خوفناک زلزلہ تھا۔ اس زلزلے سے دارالحکومت ٹوکیو اور یوکوہاما کو شدید نقصان پہنچا تھا، اور زلزلے کے نتیجے میں لگنے والی آگ سے ان دونوں شہروں میں موجود تقریباً 7,00,000 مکانوں میں سے 4,00,000 نظر آتش ہو گئے تھے۔ گریٹ ٹوکیو ارتھ کوئک کے نام سے مشہور اس زلزلے کی ریکٹر سکیل پر شدت 7.9 تھی، اور اس میں 1,42,000 افراد لقمہ اجل بن گئے تھے۔ 1948 میں ترکمانستان کے علاقے اشک آباد میں تباہی پھیلانے والے اس زلزلے میں 1,10,000 افراد ہلاک ہوئے۔ خواتین حضرات، ریکٹر سکیل پر اس کی شدت 7.3 تھی۔ اس کے نتیجے میں اینٹوں کے بنے ہوئے تمام گھر زمین بوس، جبکہ کنکریٹ کی تمام عمارتوں کو شدید نقصان پہنچا تھا۔ خواتین و حضرات، زلزلہ ایک قدرتی آفت ہے۔ ان کی وجوہات پر مبنی ہمارے چینل پر پہلے سے ایک ویڈیو موجود ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس ناگہانی آفت سے اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ خواتین و حضرات، اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتے داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔